بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، آج آپ کے سامنے میں پھر قاری عبد المتین فیضی ناظرے کا اگلا ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوا ہوں. آج کا ہمارا سبق انشاءاللہ سورہ والتین سے شروع ہوگا. آپ سے درخواست ہے کہ آپ بھی ان دونوں طالب علم کے ساتھ ہمارے ساتھ شریک ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون. والتین والزیتون. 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 یہاں پر دیکھیں گے ناظرین کہ دونوں لفظ جو ہیں والتین اور والزیتون، دونوں میں لام تعریف کا لام پڑھا نہیں جا رہا ہے، کیونکہ اس میں لام تعریف کے بعد حروف شمسی میں سے تا آیا ہوا ہے پہلے کلمے میں اور دوسرے میں زا آیا ہوا ہے، اس لیے دونوں میں الف لام لکھا ہوا ہے لیکن پڑھیں گے نہیں. یہاں پر حروف شمسی کا قاعدہ ہے. وَطُورِ سِينِينَ. وَطُورِ سِينِينَ. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. وَطُورِ، یہاں پر را ساکن، را کے نیچے زیر ہے اس لیے را کو باریک پڑھیں گے، اور سینین یہاں پر ہم رکیں گے تو نون کو ساکن کر کے رکیں گے. وَهَذَا الْبَلَدِ، البلد میں دیکھیے یہاں پر لام پڑھا جا رہا ہے الف لام، لام تعریف کا لام، کیونکہ اس کے بعد حروف قمری میں سے با آیا ہوا ہے، اور الامین میں بھی لام تعریف کا اظہار ہوگا کیونکہ اس کے بعد حروف قمری میں سے الف حمزہ آیا ہوا ہے، اور نون کو ہم ساکن کر کے وقف کریں گے. وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ. وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. فی میں بیٹا آپ کو اس میں مد نہیں بنا ہوا ہے؟ مد بنا ہے بی فی میں؟ آپ کے اس میں بنا ہوا ہے تو آپ نے مد نہیں کیا ہوا، دونوں نے صلاح کر کے مد نہیں کیا دونوں فی کی. میں نے بتایا تھا مد منفصل باریک بنا ہوتا ہے اور مد متصل تھوڑا موٹا بنا ہوا ہوتا ہے، تو مد میں نے مد کر کے بتایا تھا، اس لیے دھیان دیں گے اس کو. لقد دال کے اندر اور خلق دونوں میں قلقلہ کی صفت ہے، کیونکہ قطب جد جو قلقلہ کے حروف ہیں انہی میں سے آئے ہوئے ہیں اور ساکن ہیں. انسان، یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے سین آیا ہوا ہے، یہاں پر اخفا ہوگا. فی میں حرف مد ہے یا، اس کے بعد احسن، یہاں پر حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر مد منفصل ہوگا. تقویم میں قاف کے اندر قلقلہ ہوگا، حروف قلقلہ کے حرفوں میں سے ہے قاف اور ساکن ہے اس لیے یہاں پر قلقلہ ہوگا. تقویمن ہے تو ہم اس کو رکیں گے، آیت کریں گے وہاں پر جب وقف کریں گے، ابھی اچھے طریقے سے اس کو پڑھیں گے، پھر اسے دیکھیں گے، وہاں انگلی رکھیں گے، ادھر ادھر نہیں دیکھیں گے. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. ثُمَّ میں میم مشدد کا غنہ ہوگا. ردد، دوسرا دال جو ہے ساکن ہے، یہاں پر حروف قلقلہ کے 5 حرفوں میں سے دال ہے اس لیے یہاں پر قلقلہ ہوگا. ردد، اسفلا میں سین کی جو سیٹی ہے اچھے طریقے سے واضح ہوگی،
اور سافلین یہاں پر جب ہم رکیں گے تو نون کو ساکن کر کے رکیں گے. ثم رددناه اسفل سافلین ثم رددناه اسفل سافلین إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. یہاں پر عام طور پر لوگ کہتے ہیں آمنوا, یہاں پر دونوں واو ہے اس لیے بعد لوگ تشدید کے جیسا پڑھتے ہیں, وہ نہیں پڑھنا چاہیے, غلطی ہے. وہ عامل الصالحات پڑھیں, وعامل وعامل پڑھیے ساتھ میں وعامل وعامل عامل وعامل الصالحات صالحات وعامل الصالحات وعامل الصالحات وعامل الصالحات وعامل الصالحات. ہاں, صوم پور ہونے کی صفت ہے اور اس کے اوپر کھڑا زبر ہے, یعنی الف کے برابر کھینچیں گے تو اس کو بھی پور پڑھیں گے. پور حرف کے بعد اگر الف آتا ہے تو الف کو بھی پور پڑھا جاتا ہے, اس لیے وہاں پر سو پڑھیں گے ہم. سو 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 جب پڑھاؤں تو دونوں ساتھ میں پڑھنا ہے, ایک پڑھتے ہیں آپ نہیں پڑھتے ہیں, دونوں دھیان دیں گے اچھے طریقے سے. فلہم اجرون, یہاں میم ساکن کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے, واو با اور میم کے علاوہ حرفوں میں سے, اس لیے ہم میم ساکن کا اظہار کریں گے. اجرن میں جیم کا قلقلہ ہوگا, رن یہاں پر راپور پڑی جائے گی اور تنوین ہے, اس کے بعد غین آیا ہے حروف حلقی میں سے, تو حروف حلقی میں سے غین آیا ہے اس لیے یہاں پر اظہار ہوگا. اجرن غیرو, غی میں یا لین ہوگا یا ساکن سے پہلے زبر ہے, پڑھیں گے. فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. ممنون یہاں دوسرا میم ساکن ہے اور اس کے بعد نون آیا ہوا ہے, ہم نے پڑھا تھا با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف اگر میم ساکن کے بعد آئے گا تو اظہار کریں گے, یعنی جلدی سے پڑھیں گے آگے, غنہ کے لیے نہیں ٹھہریں گے وہاں پر, اور تنوین ہے دو نون کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے, اس لیے وہاں پر ساکن کر کے اس کو وقف کریں گے. فما یکذبک بعد بالدین فما یکذبک بعد بالدین بعد ہو جا رہا ہے بعد بعد فما یکذبک بعد بالدین فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. أَلَيْسَ میں لیس میں یا لین ہے یا ساکن سے پہلے زبر ہے, اور اللہ یہاں پر سین کے اوپر زبر ہے اللہ سے پہلے, اس لیے اللہ کا لام جو پور پڑھا جائے گا. اور الحاکمین, الحاکمین میں لام تعریف کا اظہار ہو رہا ہے حروف قمری میں سے, حرف آیا الف لام کے بعد اور نون کو ساکن کر کے وقف کریں گے. الیس اللہ باحکم الحاکمین الیس اللہ باحکم الحاکمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك. یہاں پہ علم میں میم ساکن کے بعد نون آیا ہے, میم ساکن کا اظہار ہوگا اور را پور پڑی جائے گی کیونکہ را کے اوپر زبر ہے. سو درک میں دال میں قلقلہ ہوگا اور را کے اوپر زبر ہونے کی وجہ سے را پور ہوگی اور کاف کو ساکن کر کے وقف کریں گے. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ عَنْكَ وِزْرَكَ عنك وزرك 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 عنك میں اخفاء ہوگا
نون ساکن کے بعد حروف اخفاء میں سے کاف آیا ہوا ہے وزرک. زا کو اچھے طریقے سے سی ٹی کے ساتھ ادا کریں گے اور را کو پر پڑھیں گے. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ, پھر عَنْ کا پڑھا آپ نے, عَيْن ہے وہاں پر. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ الَّذِي ظهرك ظهرك. اب ہا کو ہا پڑھ دیتے ہو اکثر, اس کو دھیان دیجیے گا. یہاں پر ایک بات کا دھیان رکھنا ہے, انقضى ظهرك. عام طور پہ لوگ ناظرین دھیان دیں گے ایک جیسا دونوں پڑھ دیتے ہیں, جبکہ دونوں الگ الگ حرف ہیں. انقضى میں ضاد ہے, اس کو کنارہ زبان داڑ سے لگا کر اندر جو جس دانت کو ہم چباتے ہیں جس سے غذا کو, اس کو داڑ کہتے ہیں. پانچ دانتوں کا مجموعہ ہے ایک سائڈ میں, تو ہم کو ضاد کو کنارہ زبان داڑھ سے لگا کر ادا کریں گے. اور وہ حرک میں وہ ہے جو ہے زبان کی نوک آگے سنائے اولیے کے کنارے سے لگائیں گے, آگے کے جو دانت ہیں دو سامنے اس میں لگائیں گے. دھیان رکھنا ہے اس کو, دونوں ایک جیسا نہیں پڑھیں گے. الذی انقض ظهرک الذی انقض ظهرک, پھر ہا پڑھا آپ نے, آپ ذرا سا دماغ حاضر رکھیے. الذي انقض ظهرك الذي انقض ظهرك, اذا ایک چیز درست کرتے ہو دوسری ختم کر دیتے ہو. الذي انقض ظهرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك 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 ذكرك. آواز ساکن حرف پہ رک جائے گی سوائے قلقلہ کے حروف کے, دھیان رکھنا ہے اس کو, ایک دم دھیان سے پڑھنا ہے. ورفعنا اور ذکرك یہاں دونوں راہ پور پڑھی جائے گی. فإن مع العسر يسرا اسری نہیں ہے, را کو جلدی پڑھیں گے زیر کی حرکت کے ساتھ. مع العسر یسرا مع العسر یسرا, ہاں یہاں پر عسری میں فإن میں غنہ ہوگا اور عسری اس کی راہ باریک پڑ جائے گی, اور یسرا یہاں پر دو زبر کی تنوین الف سے بدل کر پڑھیں گے اور راہ کو پر پڑھیں گے. ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا, یہاں پر بھی ان میں غنہ ہوگا نون نون مشدد کا, اور عسری میں راہ باریک, یسرا میں راہ پر پڑی جائے گی اور الف سے بدل کر وقف کریں گے دو زبر کی تنوین کو. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب, فَرَغْتَ میں راہ پور پڑی جائے گی فَانصَب. یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہے, نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے صاد آیا ہوا ہے. فَانصَب یہاں پر جزم ہے با کے اوپر, یہاں رکیں گے اور ساتھ میں قلقلہ بھی کریں گے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب, ہاں رَبِّكَ کی راہ پور ہوگی فَارْغَب, یہاں بھی راہ پور پڑھیں گے اور با کے اوپر قلقلہ کریں گے. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى, یہاں پر ضاد ہے الف لام کے بعد لام تعریف, یہاں پر لام تعریف کا ادغام ہوگا, حروف الشمسی میں سے ضاد آیا ہوا ہے. والليل إذا سجى والليل إذا سجى, یہاں پر بھی لام تعریف کا ادغام ہوگا اور لی میں
یائلین. کیوں یائلین ہوگا؟ کیونکہ لام کے بعد یا ساکن سے پہلے لام یا ساکن سے پہلے لام کے اوپر زبر زبر ہے. شاباش. واللیل اذا سجا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا ما ودعك ربك وما قلا. ربك یہاں پر راپور ہوگی اور قلا میں کھڑا زبر ہے, اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, وہاں پر رکیں گے. اور میں نے بتایا تھا کہ بعض جگہ پہ بعض حروف میں بعض کلمات میں زائد حروف لکھے ہوتے ہیں, تو زائد حروف کی پہچان کیا ہے؟ نہ اس پر جزم ہوتا ہے, نہ زبر, نہ زیر, نہ پیش. جس یہاں پر یا لکھی ہوئی ہے, لام کے اوپر کھڑا زبر ہے اور آخر میں یا لکھی ہوئی ہے, اس یا کو نہیں پڑھا جاتا, حرف زائد کہتے ہیں اس کو. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. آخِرَةُ یہاں پر راپور پڑھی جائے گی, خوئی میں یہاں پر بھی یائلین ہے نا. یائلین کس کو کہتے ہیں؟ یا سے پہلے زبر ہو. نہیں, پورا جواب دیجیے, آپ دیجیے جواب. یا ساکن سے پہلے زبر. شاباش. یا ساکن سے پہلے زبر ہے, اس لیے یہاں پر ناظرین دھیان دیں گے, اس کو نرم آواز کے ساتھ, نرمی سے, نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف پڑھیں گے. خوئی را پہ دو پیش کی تنوین ہے, اس لیے را پور پڑھیں گے اور تنوین کے بعد لام آیا ہوا ہے حروف ادغام بلا غنہ میں سے, تو ادغام بلا غنہ ہوگا. اور الاولا یہاں پر واو جو ہے مدہ ہے, اس لیے ایک الف کے بعد اس کو کھینچیں گے اور الاولا میں لام تعریف کا اظہار ہوگا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. وَلَسَوْفَ یہاں پر واولین ہے. يُعْطِيكَ رَبُّكَ یہاں پر توی کا توا جو ہے پور پڑھیں گے اچھے طریقے سے اور ایک الف کے برابر آواز کو کھینچیں گے یا مدہ پر. رب بکا میں را پور ہوگی, را پر زبر ہے اس لیے. فتح ردا میں را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو بھی پور پڑھیں گے. ضا یہاں پر ضاد ہے, اس کے اوپر کھڑا زبر ہے, تو ضاد کو اچھے طریقے سے پڑھیں گے اور کھڑا زبر کا جو ہے وہ الف کے برابر کھینچیں گے, اس کو بھی پور پڑھیں گے. فتر ضا آپ بھی پڑھیے. فتر أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. أَلَمْ میں میم ساکن کا اظہار ہے, دال میں قلقلہ ہوگا. یتیماں یہاں پر تنوین کے بعد فا آیا ہوا ہے حروف اخفاء میں سے, تو ناظرین دھیان دیں گے حروف اخفاء کے 15 حرف ہیں, اس میں سے فا آیا ہوا ہے, اس لیے یہاں پر اخفاء ہوگا, یعنی نون ساکن اور تنوین کی آواز کو چھپا کر ایک الف کے برابر ناک میں غنہ کریں گے اور نون کو ظاہر نہیں کریں گے. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. وَوَجَدَكَ ضَالًّا, ضاد کے بعد الف ہے, الف پر ہوگا اور اسی کے ساتھ ساتھ الف کے پہلے الف کے بعد مشدد حرف ہے. ہم نے پڑھا تھا کسی بھی حرف مد کے بعد مشدد حرف آئے تو مد لازم ہوگا, اس کو پانچ الف کے برابر کھینچتے ہیں. یہاں پر ضالًّا میں پانچ الف کے برابر کھینچیں گے. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى وَوَجَدَكَ فأغنى فأغنى عائلا. یہاں پر مد متصل ہے,
عائلن ایک کلمہ ہے حرف مد کے بعد یہاں پر حمزہ اسی کلمے میں ہے اس لیے اس کو مد متصل کہیں گے یہاں پر دو سے چار الف کے برابر کھینچیں گے عائلن تنوین کے بعد فا آیا ہوا حروف اخفا میں سے تو اس کو وہاں پر اخفا کریں گے عائلن فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فأما میں غنا ہوگا فأما اليتيم میں لام تعریف کا اظہار کیا جائے گا کیونکہ الف لام کے بعد حروف قمری میں سے یا آیا ہوا ہے تق یہاں پر قلقلہ ہوگا حروف قلقلہ میں سے قاف آیا ہوا ہے قطب جدین اس میں سے قاف ہے اور ساکن ہے اس لیے یہاں پر قلقلہ ہوگا تنہر یہاں پر را کو پر پڑھیں گے کیونکہ را ساکن سے پہلے زبر ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ یہاں پر بھی وہ اما میں غنہ ہوگا میم مشدد کا السائلہ میں مد متصل ہوگا تنہر یہاں پر اظہار ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے اور را ساکن ہے اس سے پہلے زبر ہے اس لیے را کو بھی پر پڑھیں گے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ بِنِعْمَتِ بنعمتي نعمتي مجهول نہیں پڑھیں بنعمتي بنعمتي ربك ربك فحدث فحدث واما میں میم مسدد کا غنہ ہوگا ربك کی را پر پڑھی جائے گی فحدث یہاں پر سا ہے سا کو زبان کے نوک اور سامنے کے دانت کے کنارے سے ادا کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والليل اذا یغشا والليل اذا یغشا والليل میں لام تعریف کا ادغام ہوگا حروف شمسی میں سے لام تعریف کے بعد لام آیا ہوا ہے والنہار اذا تجلا والنہار اذا تجلا یہاں پر بھی نون مشدد کا غنہ ہوگا اور را کو باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے زیر ہے وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى الذَّكَرَ میں لام تعریف کا ادغام ہوگا کیونکہ لام تعریف کے بعد حروف شمسی میں سے دال آیا ہوا ہے اور را پر زبر ہے اس لیے را کو پر پڑھیں گے انثیٰ یہاں پر حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے نون ساکن کے بعد سا آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر اخفا ہوگا ان سعیکم لشتا ان سعیکم ان سعیکم ان سعیکم لشتا آپ کدھر پڑھ رہے ہوں گے رکھیے اس پہ ان سعیکم لشتا ان سعیکم لشتا ان سعیکم لشتا ان سعیکم لشتا ان میں غنہ ہوگا نون مشدد کا کم میں میم ساکن کا اظہار ہوگا دھیان رکھنا اس کو فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فأما میں میم مشدد کا غنہ من أعطى میں نون ساکن کے بعد حروف حلق میں سے حمزہ آیا ہوا اس لیے یہاں اظہار ہوگا أعطى یہاں طا کے بعد الف پڑھ رہے ہیں خڑا زبر ہے تو اس کو الف کو بھی پور پڑھا جائے گا اعطا واتقا یہاں پر بھی قاف کے اوپر کھڑا زبر ہے تو کھڑا زبر الف کے برابر ہوتا ہے اور ہم نے پڑھا تھا پر حرف کے بعد جب الف آئے گا تو الف کو بھی پور پڑھیں گے
وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى. بِالْحُسْنَى میں لام تعریف کا اظہار ہوگا اور نہ یہاں پر اس کا الف باریک پڑھا جائے گا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. يَسِّرُ رَاپُور پڑھیں گے اور ہا کو الٹا پیش ہے اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے, واو مدہ کریں گے وہاں پر. لِلْيُسْرَى میں بھی لام تعریف کا اظہار ہوگا. محترم حاضرین, یہاں پر آج کا ہمارا ایپیسوڈ ختم ہو رہا ہے. انشاءاللہ اس آیت کے بعد, سورۃ اللیل کی ساتویں آیت تک ہمارا ہوا ہے, اس آیت کے بعد انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں دوبارہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں